बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम इन अनदर व्लॉग। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक होंगे। हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। मेरी अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें और हंसते मुस्कुराते रहें। आमीन सुम्मा आमीन। इसी नेक दुआ के साथ मैं आज के व्लॉग का आगाज़ कर रही हूँ। तो व्लॉग का आगाज़ हो रहा था नाश्ते के बाद मैं किचन की क्लीनिंग करने लगी थी। आज मैंने सोचा किचन की डीप क्लीनिंग कर लेती हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे डीप क्लीनिंग नहीं हुई थी किचन की। और साथ सब क्लीनिंग होती रहे ना तो फिर कोई भी काम करने में इतना टाइम हमारा वेस्ट नहीं होता। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। देखें, आजकल अक्सर देखने में ये बात आ रही है और अक्सर हम लोग ये सुनते हैं कि लड़कियां जो है ना गिले शिकवे करती नज़र आ रही होती हैं। हमारे शौहर हमारी इज़्ज़त नहीं करते, हमें टाइम नहीं देते, हमारे साथ बदतमीज़ी करते हैं लोगों के सामने, अक्सर हमें डांट देते हैं, हमें गालियाँ देते हैं। मतलब इस तरह की बातें अक्सर फैमिली में हमें सुनने को मिलती हैं और कहीं ना कहीं हम लोगों ने भी ये बातें अपनी लाइफ में फ़ेस की हुई हैं। जैसे हम मैरिड हैं तो हमें पता है कि किन हालात से गुज़रा जाता है शादी के बाद। देखें, एक बदतमीज़ इंसान के साथ गुजारा करना बहुत मुश्किल होता है। अक्सर मर्दों की ना ये आदत होती है कि वो बीवी पे रोब जमाने को अपना हक समझते हैं। अक्सर ऐसा भी होता है कि वो ना लोगों को दिखाने के लिए कि हमने बेगम को बहुत दबा के रखा हुआ है, वो मेरी इजाज़त के बगैर कोई काम नहीं कर सकती, कहीं जा नहीं सकती, मतलब इस तरह की बातें ना वो समझते हैं कि अगर हम इस तरह की बातें करेंगे तो लोग हमारी तारीफ़ करेंगे कि वाकई ये तो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो अक्सर इस तरह की बातें जो ना मर्द की मेरे ख़्याल में मर्द को तस्कीन देती हैं। तो देखें, जिस इंसान के साथ हमने ज़िंदगी गुजारनी होती है आहिस्ता आहिस्ता हम उसकी आदत से वाकिफ़ हो जाते हैं। अगर हमारे हस्बैंड हमारी इज़्ज़त नहीं ना करते तो इसमें भी कहीं ना कहीं कसूर हम औरतों का ही होता है। देखिए, अक्सर लड़कियों को ये गिला होता है कि हमारे हस्बैंड हमें टाइम नहीं देते, वो अपने वालिदैन को टाइम देते हैं, बहन भाइयों के पास बैठते हैं, बातें करते हैं, इस तरह की बातें। तो देखें, दिन को ठीक है उन्होंने काम भी करना होता है, जॉब पे भी जाना होता है, कमा के भी आपको ला के देना होता है। फिर अगर वो शाम को आके थोड़ा टाइम अपनी फैमिली के साथ स्पेंड कर लें तो ये कोई गुनाह का काम नहीं है। आखिर वो उनके वालिदैन ने उन्होंने पाला है, जवान किया है, तो उनका भी हक़ बनता है कि वो अब अपने वालिदैन को टाइम दें। तो देखें, रात को तो वो आपके पास ही होते हैं ना। जब रात को वो आपके पास आते हैं तो क्या होता है कि हम दिन भर के गिले शिकवे लेके उनके सामने बैठ जाती हैं। तो हमारा ये जो टाइम होता है ना रात का, ये भी हम फ़िज़ूल बातों में ज़ाया कर देते हैं। इससे नुकसान पता ही क्या होता है? आहिस्ता आहिस्ता हमारे शौहर जो है ना हमसे दूर होना शुरू हो जाते हैं। उनके दिल में हमारे लिए नफ़रत आने लग जाती है। तो अगर हम ये काम करना छोड़ दें तो मेरे ख़्याल में अगर रात को जब वो कमरे में आएँ तो हम 2 प्यार भरी बातें कर लें, उनको मतलब थोड़ा-सा सुकून मिल जाए। मियाँ बीवी का रिश्ता आपको पता है कैसा होता है, ये प्यार मोहब्बत से ही चलता है और सारी ज़िंदगी हमने एक दूसरे के साथ गुज़ारनी होती है। तो यही आपके प्यार मोहब्बत के चंद लम्हे जो हैं आपको आपके हस्बैंड के करीब करते चले जाते हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी गलती हम लोग करती हैं, क्या होता है कि जब हमारे हस्बैंड बाहर से आते हैं काम करके, तो हम लेडीज़ की आदत होती है कि हम उनके सामने ना अपनी डिमांड लेके बैठ जाती हैं, हमें पैसे चाहिए, हमें फ़लाँ चीज़ लेकर दें, मतलब इस तरह की बातें। देखिए, वो सारा दिन बाहर धक्के खाकर आते हैं, हमें क्या पता कि बाहर कैसे-कैसे लोगों के साथ उनका वास्ता पड़ता है, कितने लोगों की बातें सुननी पड़ती होंगी। और फिर हर तरह के मौसम में, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, उन्होंने बाहर जाना और हमारे लिए कमा के लाना ये आसान बात नहीं होती। पैसे खर्च करना तो हमें बहुत आसान लगता है, लेकिन पैसे की कदर तब भी आती है जब इंसान खुद कमा के ना खर्च करे। फिर इंसान बड़ी सोच समझ के खर्च कर रहा होता है, क्योंकि पता होता है कि पैसे कमाने में कितनी मेहनत लगती है। तो जब वो बेचारे बाहर से थके हारे घर आते हैं तो हम अपनी फ़िज़ूल की बातें लेके बैठ जाती हैं। हमारा फ़र्ज़ बनता है जब वो बाहर से आएँ उनको पानी का पूछें, खाने का पूछें और उनको कुछ टाइम दें कि वो सुकून करें। जब वो सुकून करेंगे ना, घंटा 2 रेस्ट करेंगे तो उसके बाद उनका दिमाग रिलैक्स हो जाएगा। फिर आपने जो भी बात करनी है, आपकी जो भी डिमांड है, उसके बाद आप उनसे कर सकती हैं। ऐसा तो नहीं है ना कि कहीं आपके हस्बैंड भागे जा रहे हैं या हम कहीं भागी जा रही हैं कि दोबारा हमें मौका ही नहीं मिलना उनसे बात करने का। तो ज़ाहिर-सी बात है, जब वो बाहर से आएँगे, गुस्से में होंगे, थके होंगे, तो आप इस तरह की बातें लेके बैठ जाएँगे तो फिर उन्होंने क्या आपको अवार्ड देना है?
ظاہر سی بات ہے انہوں نے آپ پہ غصہ کرنا ہے، سیکھنا چلانا ہے، تو اس سے کیا ہوگا، گھر کا ماحول خراب ہوگا، بچوں پہ بھی برا اثر پڑے گا۔ تو ہم نا تھوڑا سا صبر سے کام لیں تو میرے خیال میں ہماری زندگی بہت آسان ہو جائے۔ ہم نا رشتوں کو خود ہی الجھاتے ہیں، اس میں کسی دوسرے کا ہاتھ نہیں ہوتا۔ یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم رشتوں کو کہاں تک اچھے سے لے کے چلتے ہیں، کتنا آسان بنائیں گے، یا ہاں ہماری جو ہے ایک زبان ہوتی ہے نا، یہ رشتوں کو الجھا کے رکھ دیتی ہے۔ تو اس لیے اگر آپ صبر سے کام لیں گے تو ہماری زندگی جو ہے نا بہت آسان ہو جائے گی۔ تیسری بات جو اکثر ہم لیڈیز غلطی کر جاتی ہیں، دیکھیں کوئی بھی مرد نا وہ اپنی فیملی کے بارے میں غلط بات نہیں برداشت کر سکتا۔ ہاں ایسا ضرور ہوتا ہے کہ مرد جو ہے نا وہ عورت کو آزمانے کے لیے اس کے سامنے اپنے بہن بھائیوں کی، اپنے والدین کی برائیاں کرے گا، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ میری بیوی جو ہے میرے گھر والوں کے بارے میں کیا سوچتی ہے۔ تو ہم عورتیں جو ہے نا اکثر بیوقوف ہوتی ہیں، جب مرد ہمارے سامنے گھر والوں کی کوئی برائی کر رہا ہوتا ہے نا، تو ہم بھی ان کے ساتھ مل کے دو چار اور ساتھ لگا لیتی ہیں، ہاں واقعی تمہاری بہن نے یہ کیا، تمہارے بھائی نے یہ کیا، وہ ہیں ہی ایسے، یہ وہ اس طرح کی باتیں۔ تو دیکھیں مرد ہے یہ چاہے عورت ہے، کوئی بھی ہے، میرے خیال میں آپ خود کو ہی رکھ کے سوچیں کہ ہمارا کسی بہن بھائی کے ساتھ اگر تعلقات اچھے نہیں جا رہے تو ہم اس کو خود تو جو مرضی بول سکتے ہیں، لیکن اگر ہمارے سامنے کوئی دوسرا ہماری فیملی کے بارے میں بولے گا، ہمارے والدین کے بارے میں یا ہمارے بہن بھائی کے بارے میں غلط، تو کیا ہم برداشت کر سکتی ہیں؟ نہیں نہ کر سکتی، یہ رشتہ ہی ایسا ہوتا ہے۔ تو پھر ہم اگر یہی سوچ رکھیں کہ جیسے ہمارے والدین یا ماں باپ ہمیں عزیز ہیں، ایسے ہی مردوں کو بھی اپنی فیملی عزیز ہوتی ہے، اور مرد نے تو ہمارے ساتھ زندگی گزارنی ہے لیکن اس نے اپنی فیملی کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے۔ تو اگر مرد آپ کے سامنے اپنے گھر والوں کی کوئی بات کر بھی دیں نا، کوئی برائی کر بھی دیں، تو بس آگے سے خاموشی اختیار کر لیں، بلکہ ایسا نہ کریں کہ بات کو اور بڑھا چڑھا کے بیان کریں، کیونکہ مرد صرف ہمیں آزما رہے ہوتے ہیں۔ تو بس یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں جو ہم زندگی میں کر جاتے ہیں نا، اکثر کچھ بھی بولنے سے پہلے نا ہمیں تھوڑا سا سوچ لینا چاہیے، اور مرد کے سامنے کبھی بھی اس کی فیملی کی برائی مت کریں، کیونکہ کوئی بھی مرد یہ برداشت نہیں کرتا۔ چوتھی جو سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے ہماری، کہ دیکھیں میں یہ نہیں کہتی کہ ہر جگہ مرد ہی ٹھیک ہوتے ہیں، اکثر ایسا ہو جاتا ہے کہ مرد بھی ہمارے ساتھ زیادتی کر جاتے ہیں، غصے میں کچھ غلط بول دیتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے کہ اگر ہمارے ساتھ غلط ہو رہا ہے تو ہم چپ کر کے سنتے رہیں۔ ٹھیک ہے ایک ٹائم ہوتا ہے بولنے کا، اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ کی یہاں پہ غلطی ہے، انہوں نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ وہ بات جو ہے نا آپ کے ساتھ جو غلط ہوئی ہے اس کا ریئیکشن چیخ چلا کے کریں، لڑائی کریں یا بحث کریں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کہ آپ نے میرے ساتھ غلط کیا، کیوں کیا۔ وہی بات نا آپ آرام سے پیار سے ہی باتوں باتوں میں سمجھا سکتی ہیں کہ یہ بات فلاں جگہ جو آپ نے کی تھی یہ غلط تھی، اس میں میرا کوئی قصور نہیں تھا۔ ایک بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے نا، اگر ہم بھی آگے سے لڑائی کرنے لگ جائیں گے، بحث کرنے لگ جائیں گے، تو اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟ ہمارا رشتہ خراب ہوگا۔ دیکھیں ایک مرد ہی ہوتا ہے جس نے اینڈ تک، ہماری زندگی کے آخری لمحات تک ہمارا ساتھ دینا ہوتا ہے۔ بھائی ہوتے ہیں، باپ ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، دیکھیں ایک ٹائم ہوتا ہے شادی سے پہلے ہم اپنے بھائیوں کی ہمیں سپورٹ ہوتی ہے، باپ کی ہوتی ہے، پھر جب شادی ہو جاتی ہے ہسبینڈ کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑتا ہے، بچے ہو جاتے ہیں، بچوں کا بھی ایک مخصوص ٹائم ہوتا ہے، جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں، وہ بھی ہمیں چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ بہت خوش نصیب وہ والدین ہوتے ہیں نا جن کے بچے ان کے ساتھ رہتے ہیں، ورنہ اگر آپ کے 3 یا 4 بچے ہیں تو اس میں سے بڑی مشکل سے کوئی ایک آپ کے ساتھ رہے گا، ورنہ آج کل تو ایسا زمانہ ہی نہیں ہے کہ بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ رہیں۔ تو ایک آپ کا ہسبینڈ ہی ہوتا ہے جس کے ساتھ آپ کا مخلص رشتہ ہوتا ہے، اس نے زندگی کے آخری لمحات تک آپ کا ساتھ دینا ہوتا ہے۔ تو ہم اگر چیخ چلا کے بحث کر کے ہمارے اس رشتے کو بھی خراب کر لیں تو پھر ہماری آنے والی لائف جو ہے نا یقین جانیے ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گی، کیونکہ اکیلی عورت کی کوئی زندگی نہیں ہے۔ عورت ہونے کے ناطے نا ہمیں بہت سی باتوں پہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے،
اور یہ جو باتیں میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہیں نا آج کے ولاگ میں، اگر آپ ان پہ عمل کر لیں تو ہماری لائف بہت آسان ہو جائے گی، اور ہمارے وہی شور جو آج ہماری عزت نہیں کرتے، ہماری بات نہیں مانتے، آپ خود آزما کے دیکھ لیجئے گا کہ کچھ ٹائم گزرنے کے بعد وہی مطلب آپ کے اپنے ہوں گے، آپ جو بھی بولیں گے وہ بولیں گے ٹھیک ہے آپ یہ صحیح کہہ رہی ہیں۔ تو یہ رشتہ بہت خوبصورت ہوتا ہے، بس اس کو نبھانے کے لیے نا تھوڑا سا صبر سے کام لینا پڑتا ہے۔ میری اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ جتنی بھی میری بہنیں ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر میں خوش اور آباد رکھیں۔ تو یہی تھا آج کا میرا ولاگ، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میرا ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ پلیز اگر آپ لوگوں کو میرا ولاگ اچھا لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور میری ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ زندگی رہی تو پھر انشاءاللہ ملیں گے کسی نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک آپ سب رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔